السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تہ دل سے استقبال کرتے ہیں آپ سبھی کا ہمارے اس محمدی گیان ہندی اسلامک چینل پر۔ میں ہوں محمد فیض اور آپ دیکھ رہے ہیں محمدی گیان ہندی اسلامک چینل۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سبھی سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے اس محمدی گیان ہندی اسلامک چینل کو آپ سبھی کے ساتھ کی بہت ضرورت ہے، تو اس چینل کو دل سے سبسکرائب کر کے ہمیں سپورٹ کیجیے۔ چلیے اللہ کے پیارو، آج کی اس ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، وإلى ربك فارغب.